سمرٹن ویلفیئر آرگنائزیشن کی ٹیم کی صدر مسز ٹریسی میسی رونالڈ الفریڈ عماد خان اور دیگر کی قیادت میں کراچی فلڈ ریلیف ٹرسٹ اور بیرسٹر اختر حسین جبار کے تعاون سے شہداد کوٹ میں سیلاب سے متاثر علاقوں کا دورہ کیا, لوگوں کی شکایات سنی اور راشن پیک فراہم کرنے کے لیے تفصیلات جمع کی. آرگنائزیشن کے ذمہ داران کے مطابق آنے والے چند دنوں میں راشن متاثرین میں تقسیم کیا جائے گا. سماجی رہنماؤں راجو شکیل شیخ, ایڈوکیٹ ایشور لال, آفتاب راجپوت, وزیر مکسی اور دیگر نے شہداد کوٹ محلہ میں ہندو برادری کے ساتھ دیوالی بھی منائی اور بچوں میں مٹھائی بھی تقسیم کی.